يا ربي مصطفیٰ. ہے کہ ابھی گزشتہ چند دنوں پہلے, دو چار دن پہلے, ہمارے اس ملک کی جو سب سے بڑی عدالت ہے جسے ہم سپریم کورٹ کہتے ہیں, یہ وہ عدالت جو ہمارے اس ملک کے اندر جو کانسٹیٹیوشن بنایا گیا, جو قانون بنایا گیا, اس قانون کی حفاظت کرتی ہے. ان عدالتوں سے مظلوم لوگوں کو انصاف ملتا ہے, ان عدالتوں سے بے سر و سامان لوگوں کو سامانی کا سامان فراہم کیا جاتا ہے, ان عدالتوں سے ان لوگوں کو پناہیں ملتی ہے جو لوگ دنیا کے اندر معاشرے کے اندر دھتکار دیے جاتے ہیں. ان عدالتوں کی یہ ذمہ داریاں ہوتی ہیں کہ وہ دنیا کے سامنے قانون کے رکھوالے پن کی اور قانون کے حفاظت کی بہترین مثالیں قائم کرے. بدبختی سے, بدقسمتی سے ہماری عدالت کا گزشتہ تین چار روز پہلے ایک ججمنٹ آیا. وہ ججمنٹ کیا تھا؟ خدائی قانون کے خلاف بغاوت تھی. وہ ججمنٹ کیا تھا؟ اللہ تعالیٰ نے دنیا کے اندر تباہ قومیں کی جو مثال قرآن مجید کے اندر بیان فرمائی, جن میں سیدنا لوط علیہ السلام کی قوم ہے, اللہ نے جن قوموں کے احوال کو بیان کیا, جو خرابیاں ان کے اندر تھی, ہماری عدالت نے قانونی طور پر اس خرابی کو قانونی جواز فراہم کر دیا. وہ کیا تھا؟ عدالت نے ہم جنس پرستی کے بل کو پاس کر لیا. ہم جنس پرستی, کسے کہتے ہیں ہم جنس پرستی؟ میں سمجھاؤں گا ابھی آپ. عدالت نے یہ بل پاس کر دیا, اب اس کے نتیجے میں پارلیمنٹ کے اندر ایک بل آئے گا, اس کے نتیجے میں ہمارے ملک کے اندر ایک قانون بنے گا. پھر آگے چل کر اگر کوئی آدمی اس قانون کے خلاف آواز اٹھائے گا, اگر کوئی آدمی اس قانون کے خلاف بولے گا, یا اگر کوئی آدمی اس قانون کو توڑے گا, تو اس آدمی کو پابند سلاسل کیا جائے گا, اس آدمی کو جیل کی کال کوٹھی کے اندر ڈال دیا جائے گا. وہ قانون کیا تھا؟ وہ فیصلہ یہ تھا عدالت کا کہ فیصلے میں یہ بتایا گیا کہ ہم جنس پرستی, یعنی ایکول سیکسولیٹی, یعنی آپس میں جنسی عمل کا کرنا, آپس میں اپنی خواہشات کی تکمیل کرنا, یہ کوئی برا عمل نہیں. یعنی مرد مرد کے ساتھ اپنے خواہشات کو پورا کر سکتا ہے, عورت عورت کے ساتھ اپنے خواہشات کو پورا کر سکتی. اللہ نے انسانوں کی فطرت یہ بنائی کہ مرد کو عورت کی ضرورت پیش آتی, عورت کو مرد کی ضرورت پیش آتی. لیکن اس فیصلے کے بعد اور اس فیصلے کی روشنی میں نئے بننے والے قانون کے نتیجے میں پھر یہ ہوگا کہ ہمارے اس ملک کے اندر مرد مرد سے شادی کرے گا, لڑکے لڑکوں سے شادی کریں گے, لڑکیاں لڑکیوں سے شادی کریں گی. اور یہ وہ منحوس قانون ہے, یہ وہ بدبخت قانون ہے جو آج ویسٹرن کلچر کے اندر, مغربی تہذیب کے اندر ہمیں نظر آتا ہے. آج وہاں پر صرف مردوں اور عورتوں کی آپس میں شادیاں نہیں ہوتی, بلکہ وہاں پر پابندی کے ساتھ مردوں مردوں کی شادیاں ہوتی. ابھی آپ نے دیکھا ہالینڈ کے اندر گزشتہ تین مہینے پہلے دو نوجوان ایک چرچ کے اندر داخل ہوئے اور انہوں نے آپس میں شادی رچا لی. یہ کتنی زیادہ منحوس بات ہے, کتنی زیادہ بدبختی والی بات, اور کتنی زیادہ انسانی دماغ, انسانی جذبات اور انسانی فطرتوں سے کھلواڑ ہے کہ اس بات کا جواز فراہم کر دیا جائے کہ مرد مرد سے شادی کر سکتا ہے, عورت عورت سے شادی کر سکتی ہے. یہی حال تھا قوم لوط کا. سیدنا لوط